الله أكبر الله أكبر جار کی توقیر بدل دیتے ہیں ایک شیر کو اپنے ایمان کی تاثیر بدل دیتے ہیں اپنے ایمان کی تاثیر بدل دیتے ہیں نسبت یار کی توقیر بدل دیتے ہیں ہم نے لہجہ ہی نہ بدلا نہ تو تیور بدلا لوگ جلسوں کے لیے میر بدل دیتے ہیں تیور بدلا ہم نے لہجہ ہی نہ بدلا نہ تو تیور بدلا تاثیر بدل دیتے ہیں اپنے ایمان کی تاثیر بدل دیتے ہیں نسبت یار کی توقیر بدل دیتے ہیں ہم نے لہجہ ہی نہ بدلا نہ تو تیور بدلا لوگ جلسوں کے لیے پیر بدل دیتے ہیں پیر بدل دیتے ہیں حضرات آپ دیکھ رہے ہیں ہندوستان کی ایک بڑی عظیم شخصیت شہر کانپور کی بڑی مضبوط نمائندگی کرنے والی وہ ذات خطیب اعظم ہندوستان پیکر نازی شہل مومل مدبر قوم حضرت علامہ شاہ معین القادری صاحب کی بلا کے پیکر میں وہ ذات موجود ہے علماء کی حضرت حاشم صاحب کی بلا شرفی وہ شکل نورانی میرے مخدوم سمنانی دکھا دو مخدوم پاک کا نام شیر یاد آ گیا دکھا دو شکل نورانی میرے مخدوم سمنانی پلا دو جام عرفانی میرے مخدوم سمنانی دکھا دو شکل نورانی میرے مخدوم سمنانی پلا دو جام عرفانی میرے مخدوم سمنانی مریضوں کو شفا بس ایک پل میں بخش دیتا ہے تیرے دربار کا پانی میرے مخدوم سمنانی مریضوں کو شفا بس ایک پل میں بخش دیتا ہے مریضوں کو شفا بس ایک پل میں بخش دیتا ہے تیرے دربار کا پانی میرے مخدوم سمنانی علامہ موئن صاحب علامہ موئن صاحب بیٹھے میں ان کے حوالے سے وہ شعر کو دیتا ہوں ایک قافیہ سنے دکھا دو شکل نورانی میرے مخدوم سمنانی پلا دو جام عرفانی میرے مخدوم سمنانی مریضوں کو شفا بس ایک پل میں بخش دیتا ہے تیرے دربار کا پانی میرے مخدوم سمنانی نہ کر پائے گا ہرگز سامنا تیرے فقیروں کا کمالے جتنا امبانی میرے مخدوم سمنانی نہ کر پائے گا ہرگز سامنا تیرے فقیروں کا کمالے جتنا امبانی کمالے جتنا امبانی میرے مخدوم سمنانی میرے مخدوم سمنانی